स्टाइपेंड का फैसिलिटी शुरू किया था, जिससे हम उन ख़ानदानों को रिवॉर्ड कर रहे थे जो अपने जो बेटियों को वो स्कूल भेजें। मैं चाह रहा था कि पिछले 5 साल में हम इस प्रोग्राम में इजाफ़ा करें, मज़ीद इसमें हम इन्वेस्ट करें ताकि ये फ़ायदा और लोगों को पहुंच सके। मगर पिछले 5 साल हम एक क्राइसिस से लेके दूसरे क्राइसिस में धकेले गए। पहले हमारा कोविड का वबा था, फिर 2020 का सैलाब था, फिर उसके बाद एक बार फिर सैलाब आया। तो जो हमारा फंड्स, चाहे मैं पॉवर्टी एलिविएशन में या इस स्कीम में जो मैं इजाफ़ा करना हम चाह रहे थे, वहाँ खर्च करने के बजाय हमें रिलीफ में और उन क्राइसिस और उन डिज़ास्टर्स को मैनेज करने में इन्वेस्ट करना पड़ा। तो हमारा इरादा है कि इंशाअल्लाह ताला आगे जाके उस स्टाइपेंड के फैसिलिटी में भी हम मज़ीद इन्वेस्ट करें ताकि उसका फ़ायदा ज़्यादा लोगों को पहुँचे। साथ साथ जो मैं हम अपना एजुकेशन डिपार्टमेंट का एक तो प्रोग्राम्स जिसका मैं जिससे मैं बहुत मुतमिन हूँ, एक उनका ये मंसूबा जो अब से शुरू हुआ है, जो टीचर ट्रेनिंग का मंसूबा है, जो वो टीचर्स की ट्रेनिंग के लिए और उनके इम्तिहान के लिए एक उन्होंने एक शुरुआत लिया है, जिससे हम ना सिर्फ ऑब्वियसली टीचर्स तो अपना काम शुरू तो करते हैं, मगर हम चाह रहे हैं कि उनका स्टैंडर्ड जो है हम इस लेवल पे लेकर आए जिससे हमारे बच्चे जो हम स्कूल भेजते हैं उनको भी वो फ़ायदा हो। और मैं पुरुमीद हूँ कि ये प्रोग्राम जब सक्सेसफुल होगा तो हमारा टीचर्स का स्टैंडर्ड्स में भी बेहतरी आएगा। जहाँ तक ख़ुदकुशी का आपका सवाल है, ये भी एक बहुत ही बड़ा मसला रहा है यहाँ थरपारकर में, ना सिर्फ औरतों के लिए लेकिन मर्द और औरत के लिए ये ख़ुदकुशी का बहुत अफसोसनाक एक इशू है, ना सिर्फ थरपारकर के लिए मगर मुल्क भर में भी हम अनफॉर्चुनेटली इस किस्म के अफसोसनाक वाक़ये एक के बाद एक सामने आ रहे हैं। इसके लिए एक तो 2 इश्यूज़ को एड्रेस करने पड़ेंगे। एक जो मेंटल हेल्थ का एक डोमेन है, वहाँ मेरा ख़्याल में पाकिस्तान में हमने मेंटल हेल्थ में इतना इन्वेस्ट ही नहीं किया। मेंटल हेल्थ का आज तक एक स्टिग्मा है। मैंने अगर दिल का इलाज का मुफ्त हॉस्पिटल खड़ा कर दिया है तो किसी को कोई एतराज़ नहीं है कि उनको अगर दिल में कोई तकलीफ़ हो वो फ़ौरन पहुँचते हैं हॉस्पिटल के, यहाँ मेरा मसला। मगर अफसोस के साथ हमने मेंटल हेल्थ के लिए एक ऐसा स्टिग्मा बना दिया है कि एक तो वो इलाज मौजूद नहीं है और लोग उस इलाज अपने इलाज करवाने के लिए भी वो अपने इलाज करवाते नहीं हैं। इसके लिए मेंटल हेल्थ को एड्रेस करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास एक प्लान है। हमने वैसे तो चाहे वो ऑटिज़म सेंटर कराची में हो और दूसरे ऐसे हमने इक़दामात किए हैं, बट इंशाअल्लाह ताला कराची में हम एक बहुत बड़ा फैसिलिटी जो सारे मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ को एड्रेस करने के लिए प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके वो फैसिलिटी पहले कराची में कायम करेंगे और इंशाअल्लाह ताला NICVD की तर्ज पे सारे ज़िले पे हम ऐसे फैसिलिटी पहुंचाएंगे कि वो मेंटल हेल्थ के इश्यूज़ जो कि ज़्यादातर अनफॉर्चुनेटली ख़ुदकुशी में उनका एक रिज़ल्ट हो सकता है, उनको एड्रेस करने के लिए। मगर डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी, पता नहीं कि जो मुख्तलिफ़ इस किस्म के इश्यूज़ हैं, जो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस है, जो दहशतगर्दी की वाक़या की वजह से मेंटल इलनेसेस होते हैं, जो हमारा पुलिस, हमारा सोल्जर्स, हमारे वेटरन्स जो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं, उनका इलाज करवाने के लिए इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास एक प्लान है, जिस पे वैसे CM साहब ने शुरू तो किया है लेकिन अभी तक हम उस पे जो रिज़ल्ट्स है
وہ سامنے نئے آئے ہیں. تو ایک طرف مینٹل ہیلتھ کو ایڈریس کرنا، دوسرا جو معاشی حالات ہے اس وقت ملک کے، جو معاشی بحران ہے، جو مہنگائی ہے، جو غربت ہے، جو بے روزگاری ہے، اور ایک قسم کی امید ہی نظر نہیں آتا کہ یہ مشکلات آخر کب ختم ہو جائیں گے. انفارچونیٹلی اس کی وجہ سے بھی ہم پشاور سے لے کے لاہور تک، لاہور سے لے کے تھرپارکر تک ایسے کیسز دیکھ رہے ہیں جہاں لوگ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو چکے ہیں کہ وہ اپنے بچے کی ضرورات پورا نہیں کر سکتے. اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک شرمندگی کے باعث ہونا چاہیے پاکستان کے لیے، پاکستان کے سیاستدانوں کے لیے، پاکستان کی حکمرانوں کے لیے، کہ ہمیں اپنے سیاست اور اپنے حکومت ایسے چلانا چاہیے. ہر دن میرا تو پہلا ایکسپیرینس رہا یہ جو 15 مہینہ ہم وفاقی حکومت میں تھے. مجھے یاد ہے کہ جب بی بی کی حکومت تھی یا جب صدر زرداری صاحب کی حکومت تھا، تو ہر دن پہلا ایجنڈا جو ہوتا تھا کیبنٹ میٹنگ کا وہ مہنگائی ہوتا تھا کہ ہم سے کیا ہو سکتے ہیں کہ ہم عوام کو ریلیف پہنچائے، ہم غریبوں کو ریلیف پہنچائے، ان کو ایک قسم کی سپورٹ دیا جائے تاکہ ان مشکلات کا مقابلہ کر سکے. جو مجھے احساس ہوا، جو مجھے اندازہ ہوا کہ اسلام آباد میں اور عوام کے درمیان ایک بہت بڑا فاصلہ ہے، اور جو اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں ان کو زمینی حقائق کے بارے میں کم معلوم ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ضروری ہے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندے زیادہ کا زیادہ منتخب کریں. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف اب جو بھی الزام لگائے، سب جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی غریب کے احساس کرتے ہیں، عوام کے دکھ درد کہ نہ صرف احساس کرتے ہیں کہ لیکن جب وہ حکومت میں آتے ہیں تو وہ بے نظیر انکم سپورٹ جیسے انقلابی منصوبے لے کر آتے ہیں جس کا فائدہ صرف اور صرف. تھینک یو. اب پہلے جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کی آپ نے سوال کیا ہے وہ بالکل درست ہے. پاکستان کی تاریخ ایسا ہی ہے جیسے آپ نے اشارہ کیا، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی درست ہے کہ پاکستان کی تاریخ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، ملک ہے. ویسے ہی چلیں گے. ہمارا کوشش یہ ہوگا کہ ہم آہستہ آہستہ اس ملک میں جمہوریت کے ذریعے بہتری لے کر آئیں. جہاں تک شاہ صاحب کی سٹیٹمنٹ کا آپ ذکر کر رہے ہو، میرے خیال میں ہر کسی کا اپنا رائے رکھنے کا تو حق ہے. میرا خیال میں جو پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ فیصلہ تھا کہ پی ڈی ایم کے ساتھ دے کے حکومت بنانے کا، وہ وقت کی ضرورت تھا. قومی مفاد کو سامنے رکھ کے یہ فیصلہ کیا گیا. شاید اگر سیاسی مفاد سامنے رکھتے تو دوسرا فیصلہ کیا جاتا، اور اسی لحاظ سے شاید شاہ صاحب ذکر کر رہا تھا. لیکن جو قومی مفاد کے جو ہم نے یہ فیصلہ کیا، میرے خیال میں 3-4 ایسے مسائل تھے جو ایڈریس ہم کرنا چاہ رہے تھے. شاید ہم نے سارے وہ ایشوز ایڈریس نہیں کیے، مگر بہرحال ایک تو ہمارا ایک سیاسی اور جمہوری بحران تھا، معاشی بحران تھا، خارجہ سطح پہ ایک بحران پیدا کیا گیا، پاکستان آئسولیٹ کیا گیا. اور اگر میں سندھ کے نظر سے دیکھتا ہوں تو ہمارا چاہے وہ NICVD ہو، NIH ہو، اس پہ وفاق
قبضہ کرنا چاہ رہے تھے، مختلف اسی قسم کے 18ویں ترمیم کے خلاف جو کرنے لی. تو اس نظر سے میرا خیال میں وہ وقت کے مطابق صحیح فیصلہ تھا. میں ضرور بہتر یہ ہوتا کہ جو معاشی بحران تھے اور سیاسی بحران تھے ان کو بھی ہم ایڈریس کرتے خارجہ سطح کے بحران کے ساتھ ساتھ. جو ابھی تو ہم الیکشن کی طرف جا رہے ہیں اور ہمارا کوشش یہ ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تعداد زیادہ ہو. ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے بلبوتے پہ بھی الیکشنز لڑ رہے ہیں اور خواہش تو یہی ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہی بنے. یہی طریقہ ہے کہ ہم عوام دوست حکومت چلائیں. میرا کوئی اختلاف ایک تو پتہ نہیں آپ کو کیسے یہ غلط فہمی کہ میرا کسی سے اختلافات یا ناراضگی ہو، ایسے کوئی بات نہیں ہے. میں وہاں کوئی ایشو نہیں ہے. میں نے اپنا سیاست کرنا ہے، اپنا پارٹی چلانا ہے. میں چاہ رہا ہوں کہ ملک میں جو ایک بخار ہے سیاسی طریقے کا، جو پولرائزیشن ہے، جو اس حد تک ہم آ چکے ہیں کہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جو یہ گالم گلوچ کی سیاست ہے، جو الزامات کی سیاست ہے، جو انتقام کی سیاست ہے، یہ نہ میرا ٹریننگ رہا ہے اور نہ میں سمجھتا ہوں کہ آگے جا کے ان صورتحال میں پاکستان ترقی کر سکتا ہے. جب ہم یہ ونس دس فیور بریکس، یہ پولیٹیکل پارٹیزن شپ، یہ پولیٹیکل پولرائزیشن، یہ گالیاں کی حد تک، ذاتی دشمن بننے کی حد تک جو سیاست آئی ہے نا، یہ سیاست چلتا رہے گا تو چاہے نون ہو، چاہے پی ٹی آئی ہو، جو بھی اقتدار کی کرسی پہ بیٹھے، حالات ویسے رہیں گے. جو سیاستدان یا سیاسی جماعت یہ بخار توڑ سکتے ہیں، the one that can ease these tensions، جو حالات کو نارمل کی طرف لے کے جا سکتے ہیں، جو تھوڑا سا سٹیبلٹی لے کر آ سکتے ہیں، جو ہر کسی کو، اور مطلب ہر کسی کو ساتھ لے کے جا سکتے ہیں، وہ میرے خیال میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کوشش رہے گا، وہ چاہے کسی کو پسند ہو یا نہ ہو. لیکن ہمارا کسی ادارے سے اس وقت بالکل جھگڑا نہیں ہے، اور میرے خیال میں انشاءاللہ تعالی یہ پہلا الیکشن ہوگا جو پاکستان پیپلز پارٹی لڑ رہی ہے. ہم عوام کی طرف تو دیکھ رہے ہیں، مگر کسی ادارے کے ساتھ ہمارا جھگڑا نہیں ہوگا. لیول پلینگ فیلڈ پاکستان پیپلز پارٹی کو کبھی نہیں ملی ہے، مگر چاہے وہ 1988 ہو جب پاکستان پیپلز پارٹی اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف IJI بنایا گیا، ہم پھر بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں تھا مگر پھر بھی حکومت بنائی تھے. 2008 میں میرے کارکنوں کے خون کے ساتھ ہولی کھیلا جا رہا تھا. پشاور سے لے کے کراچی تک بم دھماکے، دہشت گردی کے حملے، کارساز کا واقعہ، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا. مطلب پھر بھی پیپلز پارٹی کے جیالے نے اس پلینگ فیلڈ پہ بھی الیکشن کھیلا اور الیکشنز جیت کے حکومت بنائے. آج بھی ایک قسم کا فیلڈ
सजाया जा रहा है। जिस चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी मिट्टी में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनकी जानिब से कहा गया कि कोशिश होगी कि आइंदा हुकूमत पीपल्स पार्टी की बने। जाता है वो अपनी जगह पीपल्स पार्टी हर पिच पे खेलने के लिए तैयार है और उम्मीद है कि हम जीतेंगे भी से। मैं तो परसों पख्तूनख्वा जा रहा हूँ। वैसे मेरा प्रोग्राम बहुत पहले बना था, जब हमारे पास इलेक्शन डेट नहीं था। कन्वेंशंस का प्रोग्राम है पख्तूनख्वा में। फिर हमारा फाउंडेशन डे 30 नवंबर को, वो तो क्वेटा में होगा। उसके बाद मैं पंजाब में ही होऊंगा। हर किसी का हक है कि हर सूबा में जाके अपना सियासत करे। मेरा ख्याल में मियां साहब को ये तजवीज़ दिया गया है कि इसलिए लाहौर में मुस्लिम लीग के लिए आजकल मुश्किलात पैदा किए गए हैं, तो ये तजवीज़ किया गया है कि दूसरे सूबे में जाके कद सीट के पीछे जो है वो मियां साहब को ये तकलीफ दिया गया कि वो खुद पहुंचे। मेरा तजवीज़ ये होगा कि वो लाहौर पे ही फोकस करें। वहाँ जो मुश्किलात है उनको एड्रेस करने की कोशिश करें और उससे शायद बेहतर रिजल्ट मिल सकते हैं उनको। पहले आपने लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की पंजाब में, तो उसके बाद जो है नून लीग ने आपसे कहा है कि हमें सिंध में लेवल प्लेइंग फील्ड जगह दी जाए, और कल उन्होंने ये कहा है कि हम जो है पीपल्स पार्टी हमसे खौफजदा है और अनकरीब हम उनको सिंध में सरप्राइज देंगे। तो आप क्या समझते हैं कि इसमें उनके लिए ग्राउंड बनाया जा रहा है, जब क्योंकि एक्सपेक्टेड विजिट है नेक्स्ट मंथ मरियम नवाज का यहाँ पर सिंध में, तो उनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड बनाई जा रही है? हम तो वेलकम करते हैं, आए सो बिस्मिल्लाह आए। हमारा एतराज ये होता था कि आप आते ही नहीं हो। मतलब हुकूमत में थे, ऊपर से चक्कर लगा के चले जाते थे। हमारा तो हम समझते हैं कि हर सूबा को टाइम दिया जाए। इस पे तो कौन एतराज कर सकता है? इस पे मेरा ख्याल में कोई एतराज नहीं कर सकता। लेकिन इतना कहूंगा कि अपनी जमात पे भरोसा करो, अपनी जमात के थ्रू सियासत करो। किसी दूसरे इदारे को ना कहें कि आप मेरे लिए सियासत करें, आप मेरे लिए जगह बनाएं। वो तो मेरे ख्याल में सही नहीं रहेगा। सही यही रहेगा कि नून लीग अपने बलबूते पे सियासत करे, वो चाहे या हो चाहे बलोचिस्तान में हो। सरप्राइज वो खुद बताएंगे सरप्राइज क्या होगा। वैसे मैंने इनका अंदर का जो वर्किंग है वो काफी नजदीक से देखा है 15 महीने से, और मैंने वैसे ऐसे सियासत नहीं देखी। यार जो 20 के 20 बाई इलेक्शंस हो, वफाक का भी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो, और वो इलेक्शंस हारे, सरप्राइज क्या देंगे आप हमें जनरल इलेक्शन में भाई? जो मैंने देखा कि वफाक में हुकूमत में हो, सूबा में हुकूमत में हो, अदारे भी आपके साथ हो, और बाई इलेक्शन से खौफ की वजह से भाग जाए। मैंने तो कैबिनेट मीटिंग में कहा था कि आप तारीख रकम करने जा रहे हो। पहले हुकूमत जो अपने हुकूमत में ही बाई इलेक्शन से भाग रहे हो। यह सियासत आपने कभी पहले देखा है यार? मैंने तो कभी नहीं देखा। बल्दियाती इलेक्शन से ऐसे भागे जैसे पता नहीं इनका क्या खौफ था। तो शायद अब वो खौफ निकल चुका है और वो समझते हैं कि हमें कोई सरप्राइज दिया जाएगा। मगर जो मैंने देखा है, मेरा ख्याल में उस किस्म का सियासत जो है उसका तो नुकसान होता है इलेक्शन में, फायदा नहीं।
اسٹیٹ میں دے رہے ہیں لیکن مقامی لوگوں کو ابھی تک وہاں روزگار نہیں ملا ہے. آپ کل جلسے میں بھی آپ ہاں نہیں بالکل نہیں ملا ہے, نہیں ملا. خود بخود لوگ جو ہے نا کوئلہ وہ خود نکلتا ہے, خود ٹرک میں ڈلتا ہے, ٹرک جو ہے وہ خود بخود جا کے لوکیشن پہ پہنچتا ہے. کسی کو روزگار, ہم نے روزگار تو نہیں دی. وہ جو ٹرک ڈرائیور سے جو میں ملتا ہوں وہ تو تھر سے نہیں ہے, وہ تو یار میں نے مقامی اوکے میں آپ چلے آپ اپنے پوائنٹ تو آپ نے دیا. جہاں تک مقامی لوگوں کا روزگار کی بات ہے, میں خود ملا ہوں. میں نے تو فرینچ لوگوں سے نہیں ملا. جرمن خواتین میرے ٹرکس تو ڈرائیو نہیں کر رہے تھے نا, وہ تھر کے عورتیں ہیں. جو میں نے تھر کا سب سے پہلے خاتون انجینئر ملا جو اسی تھرکول میں کام کرتی ہے, وہ کہیں اور سے تو نہیں آئی ہیں. جہاں تک وہ 20,000 کا فگر میں نے صرف ایک بلاک کو آپ کو دیا ہے, ان کا اپنا ڈیموگرافک بریک ڈاؤن ہے. آپ ایک ایک نام لے کے یہ انالیسس کریں. ان کا جو تھرباک 2 ہے اس کا میں ذکر کر رہا ہوں, 70 تقریباً اس کا ارد گرد کا جو پرسنٹیج دیتے ہیں کہ لوکل کا مطلب تھر پارکر کا امپلائیز ہے. پھر سمویر 10 سے 20% کے درمیان جو سندھ کے مگر تھر کے نہیں, اس سے بھی کم دوسرے صوبے سے, اس سے بھی کم کسی اور ملک سے. یہ ان کے فگرز ہیں. اب ہم چاہ رہے ہیں اس لیے ہم نے یہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اس وقت مٹھی میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے کہا گیا لیول پلینگ فیلڈ پی پی کو کبھی نہیں ملی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.